السلام علیکم یس، اس حافظ محمد طلحہ. تو آج ہم پڑھیں گے حدیث نمبر 5. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به. ترجمہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی مومن نہ ہوگا یہاں تک کہ اس کی ہر خواہش اس شریعت کے تحت نہ ہو جائے جسے میں لایا ہوں. مسلمان ہونے کا مطلب ہی یہ ہے کہ ایک انسان نے اپنے آپ کو اور اپنی ہر خواہش کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دیا ہے، اور اب اس کا ہر کام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے تابع ہوگا. اور جو شخص اپنی زندگی اپنی مرضی اور خواہش کے مطابق گزارتا ہے اور کہتا ہے کہ میں مسلمان ہوں، تو اس کا عمل اس کے دعوے کے خلاف ہوگا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللہ حافظ.